बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें। हारने वाला नहीं, सबको ट्रैक पर लाऊंगा। पीसीबी को और मजबूत करना है। कई चीजों ने हमारे क्रिकेट को खराब किया। हम जो काम कर रहे हैं उसका फायदा 1 या 2 साल तक होगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की गजाफी स्टेडियम में मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू। कहा, टेस्ट टीम के कप्तान का फैसला मैंने नहीं, मेरी टीम ने करना है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने एलसीसी ग्राउंड का भी दौरा किया। पाकिस्तान रेड बॉल टीम के खिलाड़ियों से मुलाकात। अब यहाँ पर बात करेंगे बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से। शहर में महंगाई का तूफान, दूध दही की कीमतों में भी इजाफा। ओपन मार्केट में दूध 220 रुपये फी लीटर में फरोख्त होने लगा। दही की बढ़ती कीमतों पर शहरियों का इजहार तशवीश। घी, ऑयल, चावल की कीमतें भी कम ना हो सकें। घी दर चावल 595 दर्जा दोयम 450 रुपये किलो में फरोख्त होने लगा, जबकि चावल 300 से 640 रुपये किलो में फरोख्त होने लगे। शहर के ओपन मार्केट में गिरां फरोश बेकाबू हो गए। जिला हुकाम सरकारी रेट लिस्ट पर अमल दरामद करवाने में नाकाम दिखाई देने लगी। घी, ऑयल, चावल, दूध, दही, मटन, ब्रायलर कुछ भी सरकारी निर्खों में दस्तयाब नहीं। शहर में दर्जा अवल घी और ऑयल 595 रुपए फी किलोग्राम, दर्जा दो 540 रुपए, जबकि दर्जा स्वयं 475 रुपए फी किलोग्राम फरोख्त किया जा रहा है। मुख्तलिफ किस्म के चावल 300 रुपए से लेकर 640 रुपए फी किलोग्राम तक दस्तयाब है। शहर भर में दूध सरकारी निर्ख 170 रुपए फी लीटर पर कहीं दस्तयाब नहीं। मुख्तलिफ इलाकों में दूध 220 से 250 रुपए तक फरोख्त किया जा रहा है, जबकि 260 से 270 रुपए फी किलो तक दही फरोख्त किया जा रहा है। डिपार्टमेंटल स्टोर्स और कसाबों की दुकानों पर मायारी के नाम पर मटन 3500 रुपए फी किलोग्राम तक फरोख्त किया जा रहा है। सरकारी निर्खनामे के मुताबिक मटन की कीमत 1600 रुपए फी किलोग्राम मुकर्रर है। शहर की मार्केटों में मुर्गी के गोश्त में मुख्तलिफ कीमतों में बेचा जा रहा है। मुर्गी के गोश्त की सरकारी कीमत 410 रुपए किलो मुकर्रर है। ओपन मार्केट में 430 से 440 रुपए किलो में फरोख्त किया जा रहा है, जबकि अंडे सरकारी कीमत 210, मार्केट में 215 रुपए दर्जन में बेचे जा रहे हैं। शहरियों का कहना है कि सरकारी और मार्केट निर्खों में नुमाया फर्क इंतजामी कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। शहरियों ने कहा कि जिला इंतजामिया ने लाहौर को गिरां फरोशों के रहमो करम पर छोड़ दिया, जिसके बायस नाजायज मुनाफाखोरी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। अवाम ने हुकूमत और मुतलका इदारों से मुतालबा किया कि नाजायज मुनाफाखोरी और गिरां फरोशी के खिलाफ मुअस्सर इकदाम किए जाएं और बुनियादी अशिया जरूरियात की कीमतों में कमी लाकर कम आमदनी वाले तबके को फौरी रिलीफ फराहम किया जाए। हुकूमत ने पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल की कीमतों में कमी का ऐलान किया। वजारत पेट्रोलियम के मुताबिक पेट्रोल 4 रुपये जबकि डीजल 2 रुपये फी लीटर सस्ता किया गया है। ताहम आवाम का कहना है कि ये कमी महंगाई के मुकाबले में नाकाफी है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मामूली कमी, आवाम ने रिलीफ नाकाफी करार दे दिया। हुकूमत की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में 4 रुपए फी लीटर और हाई स्पीड डीजल की कीमत में 2 रुपए फी लीटर कमी की गई है। नई कीमतों के तहत पेट्रोल 373 रुपए 78 पैसे जबकि डीजल 378 रुपए 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर किया गया है। अगरचे कीमतों में कमी को अवामी रिलीफ करार दिया जा रहा है, लेकिन शहरी इस इकदाम से मुकम्मल तौर पर मुतमईन दिखाई नहीं देते। शहरी कहते हैं कि जब आलमी मंडी में कीमतों में इजाफे का जवाब पेश करते हुए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 100 रुपए से जायद इजाफा किया गया था, तो अब कमी सिर्फ चंद रुपए तक महदूद क्यों है? शहरियों ने शिकवा किया कि पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद मार्केट में अशिया की कीमतें कम नहीं होती। हुकूमत को इस पर भी तवज्जो देनी चाहिए। अवाम की जानिब से मुतालबा किया जा रहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के समरात बराह रास्त अवाम तक पहुँचाने के लिए ट्रांसपोर्ट किरायों और अशिया खुरनोश की कीमतों में भी मुनासिब कमी यकीनी बनाई जाए। कैमरामैन उमर सलीम के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। शहर में एलपीजी माफिया बेकाबू, सरकारी निर्खनामा सिर्फ कागजों तक महदूद। आगरा की मुकर्रर कीमत 308, एलपीजी 560 रुपए किलो में फरोख्त। अवाम महंगी गैस खरीदने पर मजबूर है। जिला इंतजामिया कीमतें कंट्रोल करने में नाकाम। उधर ठोकर न्याज में रिक्शा ड्राइवर्स का एलपीजी महंगी होने पर एहतजाज। ड्राइवर ने गले में रोटियों के हार पहनकर एहतजाज किया। मजीद गौरी का आगरा निर्खों पर एलपीजी की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालिबा भी सामने आया है। शहर में एलपीजी माफिया बेकाबू, सरकारी निर्खनामा सिर्फ कागजों तक महदूद हो गए। आगरा की मुकर्रर कीमत 308 रुपए है, जबकि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एलपीजी 560 रुपए किलो में बेची जा रही है। शहरियों का कहना है कि हर रोज दुकानदार 20 से 30 रुपए बढ़ा देते हैं। घरों में गैस की अदम दस्तयाबी से महंगी एलपीजी खरीदने पर मजबूर हैं। ठोकर न्याज पेक पर सैकड़ों रिक्शा ड्राइवरों का एलपीजी महंगी होने पर एहतजाज किया। रिक्शा ड्राइवरों ने गले में खुश्क रोटियों के हार पहनकर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। ये गरीब है, मुतवसत तबका है, 308 रुपए सरकारी रेट है। आपकी कितना प्राइस कंट्रोल कमेटी है? 24 घंटे बाद डीसी ऑफिस के बाहर भी धरना होगा और पहिया जाम की कार फर्स्ट टाइम रिक्शा ड्राइवर देने जा रहे हैं। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि आगरा निर्खों पर एलपीजी की फराहमी यकीनी बनाई जाए। कीमतें कम ना हुई तो 24 घंटों बाद डीसी ऑफिस का घेराव करेंगे। अवाम को लूटने वालों के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए। एलपीजी बहरान पर खामोशी कबूल नहीं, एहतजाज पंजाब भर में फैलेगा।
اب یہاں پر بات کریں گے گرد آلود ہواؤں کے ساتھ بارش برسانے والا سسٹم ملک میں موجود ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں آئندہ 24 گھنٹے میں آندھی اور موسلادھار بارش کا بھی امکان ہے۔ پی ڈی ایم اے نے صبح بھر میں آندھی، بارشوں اور ژالہ باری سے متعلق الرٹ جاری کر دیا۔ بارش نے شہر کا موسم خوشگوار کر دیا۔ شہر کے درجہ حرارت 33 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ہوا میں نمی کا تناسب 45% تک ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گرد آلود ہواؤں کے ساتھ بارش برسانے والا سسٹم ملک میں موجود ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں آئندہ 24 گھنٹے میں آندھی اور موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ پی ڈی ایم اے نے صوبے بھر میں آندھی، بارش اور ژالہ باری سے متعلق الرٹ جاری کر دیا۔ شہر میں گزشتہ رات آندھی اور بارش سے لیسکو ریجن کے متعدد فیڈر سٹرپ کر گئے۔ متعدد علاقے دن بھر بھی بجلی سے محروم رہے۔ موسم میں بہتری کے باعث بجلی کی ڈیمانڈ میں کمی اور شارٹ فال 0 ہو گیا۔ پنجاب حکومت کا کنسولیڈیشن آف ہولڈنگز آرڈیننس 1960 منسوخ کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب کنسولیڈیشن آف ہولڈنگز ایکٹ قائمہ کمیٹی ریونیو کو منظوری کے لیے بھجوا دیا گیا۔ قائمہ کمیٹی ریونیو 2 ماہ میں بل پر رپورٹ ایوان میں پیش کرے گی۔ ایوان منظوری بل کی حتمی توثیق گورنر پنجاب دیں گے۔ پنجاب حکومت نے زمینوں کی کنسولیڈیشن سے متعلق 46 سالہ پرانے قانون کو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پنجاب کنسولیڈیشن آف ہولڈنگز آرڈیننس 1960 کی جگہ پنجاب کنسولیڈیشن آف ہولڈنگز ایکٹ 2026 متعارف کرا دیا گیا۔ بل کے متن کے مطابق حکومت نے موجودہ کنسولیڈیشن نظام کو غیر ضروری تاخیر، پیچیدہ طریقہ کار اور انتظامی مشکلات کے باعث ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ نئے قانون کے نفاذ کے بعد پنجاب میں نئی کنسولیڈیشن کارروائیاں شروع کرنے پر پابندی عائد ہو جائے گی۔ زیر التوا اسکیموں کی تکمیل کے لیے واضح ٹائم لائن بھی مقرر کر دی گئی ہے۔ مجوزہ بل پنجاب اسمبلی میں پیش کیے جانے کے بعد قائمہ کمیٹی برائے ریونیو کو بھجوا دیا گیا ہے، جو 2 ماہ کے اندر اپنی رپورٹ ایوان میں پیش کرے گی۔ کمیٹی کی منظوری کے بعد بل پنجاب اسمبلی سے منظور ہوگا، جبکہ حتمی توثیق گورنر پنجاب کی جانب سے دی جائے گی۔ صوبائی بجٹ میں میوزیم، آثار قدیمہ، سیاحت کے لیے 25 ارب 22 کروڑ رکھنے کی تجویز۔ نئے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 13 ارب 25 کروڑ مختص کرنے کی تجویز پیش کی گئی۔ جاری منصوبوں کے لیے 11 ارب 96 کروڑ روپے مختص کرنے کی سفارش۔ لاہور میوزیم کے نئے بلاک کی تعمیر کے لیے 75 کروڑ مختص کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ میوزیم، آثار قدیمہ اور سیاحت کو فروغ ملے گا۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں 25 ارب 22 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ بجٹ دستاویزات کے مطابق نئے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 13 ارب 25 کروڑ روپے رکھنے کی تجویز ہے۔ جاری منصوبوں کے لیے 11 ارب 96 کروڑ روپے مختص کرنے کی سفارش کی گئی۔ صوبے میں سیاحتی سرگرمیوں اور تاریخی ورثے کے تحفظ کے لیے متعدد اہم منصوبے بجٹ میں شامل کیے گئے۔ لاہور میوزیم کے نئے بلاک کی تعمیر کے لیے 75 کروڑ روپے مختص کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ کوٹلی سبزیاں مری میں ایکو پارک کے قیام کے لیے 35 کروڑ روپے رکھنے کی تجویز دی گئی۔ بجٹ تجاویز میں ٹورزم کمپلیکس پنجاب کی تعمیر کے لیے 75 کروڑ روپے رکھنے کی تجویز بھی شامل ہے۔ بجٹ میں شامل ان منصوبوں کا مقصد پنجاب میں سیاحت کے فروغ، تاریخی ورثے کے تحفظ، ثقافتی سرگرمیوں کے فروغ اور ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کو بہتر سہولیات کی فراہمی ہے۔ مہدی پارک انتظامی غفلت کے باعث بدحالی کا شکار ہو چکا ہے، جس پر علاقہ مکین شدید پریشان ہیں۔ پارک میں بنیادی سہولیات کا فقدان ہے، جبکہ صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات کے باعث جگہ جگہ کچرا بکھرا ہوا نظر آتا ہے۔ مناسب دیکھ بھال نہ ہونے سے سرسبز گھاس کی جگہ جھاڑیوں نے لے لی ہے، جس سے پارک کی خوبصورتی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ مہدی پارک علاقے کے مکینوں کے لیے واحد تفریحی مقام کی حیثیت رکھتا ہے، طویل عرصے سے عدم توجہی کا شکار ہے۔ پارک کے مختلف حصوں میں صفائی کی صورتحال انتہائی خراب دکھائی دیتی ہے، جبکہ مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کے باعث سبزہ زار اور پودے بھی متاثر ہو چکے ہیں۔ جگہ جگہ جھاڑیاں اگ گئی ہیں اور پارک کی مجموعی حالت خستہ حالی کی عکاسی کرتی ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ پارک میں بچوں کے لیے جھولے اور دیگر تفریحی سہولیات موجود نہیں، جس کی وجہ سے بچے کھیل کود کے مناسب اور محفوظ ماحول سے محروم ہیں۔ اسی طرح فیملیز اور بزرگ افراد کے لیے بیٹھنے کے مناسب جگہیں اور بینچز بھی دستیاب نہیں، جس کے باعث پارک آنے والے افراد کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پارک کی موجودہ حالت نہ صرف تفریحی سرگرمیوں میں رکاوٹ بن رہی ہے، بلکہ علاقے کی خوبصورت ماحول کو بھی متاثر کر رہی ہے۔ ڈی اے وی ہاسٹل 1 ہندو کیمپ کے رہائشی سراپا احتجاج۔ علاقے میں کئی ماہ کی گیس کی بندش سے زندگیاں چیرن ہو گئی، گھروں میں چولہے بند ہو گئے، غریب رہائشی مہنگے سلنڈر خریدنے پر مجبور ہیں۔ ڈی اے وی ہاسٹل 1 ہندو کیمپ نرس سیکریٹریٹ کے رہائشی گیس کی بندش کے خلاف سراپا احتجاج ہو گئے۔ علاقے کی خواتین ہاتھوں میں بل تھامے سڑک پر نکل آئی ہیں۔ مظاہرین نے انتظامیہ اور اداروں کے خلاف نعرے لگائے۔ گھروں میں گیس کی بندش کے باعث معمولات زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ مظاہرین نے کہا علاقے میں کئی ماہ سے گیس بند ہے، شکایات بھی اندراج کروائیں مگر سنوائی نہیں ہوتی۔ غریب لوگ ہیں، سلنڈر خرید نہیں سکتے تو کیسے گزارا کریں؟ انتظامیہ بس بہانے بناتی ہے، کوئی مسئلہ حل کرنے کو تیار نہیں۔
पहले यहाँ खुदाई शुरू की गई, तो खुदाई में इन्होंने कहा जी हम नया कनेक्शन लगा रहे हैं। हम लोग इसी में रहे जी नया कनेक्शन लग रहा है, आए ऐसे करते रहे। फिर ऐसा हुआ कि ईद पे 3 दिन से गैस आई है, उसके बाद फिर गैस खत्म हो गई। फिर हमने एहतजाज किया, हमने रोड बंद किया, रोड बंद करके पुलिस वाले हमें दफ्तर लेके गए, दफ्तर वाले हमने जाके कंप्लेन की। हमारा पूरा 30-40 औरतों का पूरा मजमा गया, लेकिन उन्होंने हमारी कोई सुनवाई नहीं की। एक नज़ीर नाम का ठेकेदार है और एक निसार नाम का वो सुपरवाइजर है, वो हमें फ़ोन नंबर दे दिया है, फ़ोन कर करके थक गए, वो आते हैं करके चले जाते हैं। एक ठेकेदार है, उसने हमें 8 दिन से ये लारा लगाया रखा जी औजार नहीं मिल रहा, औजार नहीं मिल रहा, औजार नहीं मिल रहा। औजार मिला तो अब आके कहता है जी हमें परमिशन नहीं है, अब हमें परमिशन ला कर दें। अब बताए हम परमिशन कहाँ से ला कर दें? हम गरीब लोग हैं, हमें तो रस्तों का नहीं पता, हम औरतें मजदूर हमारे बंदे हैं, वो सुबह निकलते हैं रात को आते हैं, उनको हम दिहाड़ियाँ तोड़वाएं ताकि वो दिहाड़ी तोड़ के हमारे पास हमारे साथ चलें। हम वो दिहाड़ी तोड़ देंगे, हमारे बच्चे रोटी कहाँ से खाएंगे? स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान से सीनियर लीगी रहनुमा राना लाल खान और राना रियासत अली खान ने मुलाकात की। स्पीकर पंजाब असम्बली को पोर्ट्रेट पेश किया गया। मुलाकात के दौरान राना लाल खान और राना रियासत अली खान ने स्पीकर पंजाब असम्बली को उनका खूबसूरत पोर्ट्रेट पेश किया, जिस पर स्पीकर ने इस जज्बे को सराहा और कहा कि अवामी नुमाइंदों के दरमियान इस तरह का खलूस और एहतराम जमहूरी रवायात को मज़ीद मजबूत करता है। स्पीकर पंजाब असम्बली ने दोनों रहनुमाओं का शुक्रिया अदा किया, उनके सियासी और तंजीमी खदमात को खराज तहसीन पेश किया। कहा कि राना लाल खान और राना रियासत अली खान पार्टी के मुखलिस और फ़आल कारकुन हैं जो अपने हलकों में मुस्बत सियासी रवायत कायम किए हुए हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि ऐसे रहनुमा पार्टी ढांचे को मजबूत बनाने और अवामी राबते को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं, जो काबिल तारीफ़ है। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफी हुसैन से चीन की एनर्जी कंपनी के चेयरमैन ने मुलाकात की। अपने ग्रुप की पंजाब में शमसी तवानाई के शोबे में सरमायाकारी के प्लान से आगाह किया। चौधरी शाफी हुसैन का कहना था कि पंजाब में चीन की एनर्जी कंपनी की सरमायाकारी का खैर मकदम करेंगे और उन्हें यहाँ सरमायाकारी पर हर मुमकिन सहूलत दी जाएगी। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफी हुसैन से चीन की बड़ी एनर्जी कंपनी 2-8 राकोर के चेयरमैन पेनी पेंग ने मुलाकात की। पैसिक हाउस में होने वाली मुलाकात में पंजाब में सरमायाकारी के मौके पर बातचीत हुई। चीन की सरमायाकार कंपनी के चेयरमैन मिस्टर पेनी पेंग ने पंजाब में अपनी सरमायाकारी के प्लान से आगाह किया और बताया कि उनका ग्रुप पंजाब में शमसी तवानाई के शोबे में सरमायाकारी करेगा। स्पेशल इकनॉमिक जोन में 21 एकड़ रकबे पर सोलर पैनल्स, इन्वर्टर्स और बैटरियों की मैन्युफैक्चरिंग का कारखाना लगाएगा। पहले मरहले में $15 मिलियन की सरमायाकारी होगी, जिससे रोजगार के 1500 मौके पैदा होंगे। ग्रुप रवां साल के आखिर तक कारखाने की तामीर शुरू करने का इरादा रखता है। कारखाने में मुकामी मार्केट की ज़रूरत के मुताबिक सोलर पैनल्स, इन्वर्टर्स और बैटरियां तैयार होंगी और यहाँ से अमेरिका, कनाडा, उज़्बेकिस्तान, काज़ाकिस्तान और दीगर ममालिक को सोलर पैनल्स, इन्वर्टर्स और बैटरियां बरामद भी की जाएंगी। चौधरी शाफी हुसैन ने कहा कि पंजाब में सरमायाकारी के लिए बेहतरीन वक्त और साजगार माहौल मौजूद है। स्पेशल इकनॉमिक जोन्स में आलमी मयार का सनती इंफ्रास्ट्रक्चर भी मौजूद है और सरमायाकारों को खसूसी मराहत हासिल हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ के क्लीन पंजाब अभियान के तहत महमूद बूटी लैंडफिल साइट की बहाली और मीथेन गैस को तवानाई में तब्दील करने का पाकिस्तान का पहला कार्बन क्रेडिट मार्केट मंसूबा तकमील के करीब पहुंच गया है। मंसूबे के दूसरे मरहले का बाकायदा आगाज कर दिया गया है, जिसके तहत जदीद फ्लेयरिंग सिस्टम का इफ्तिताह किया गया। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब ने लाहौर में महमूद बूटी लैंडफिल साइट का दौरा किया और जारी तरक्याती और माहौलियाती मनसूबों का जायजा लिया। इस मौके पर CEO रूडा इमरान अमीन ने उन्हें मनसूबे की पेशरफ्त, कार्बन क्रेडिट मार्केट मैकेनिज्म और लैंडफिल साइट की बहाली के मुख्तलिफ मराहिल पर तफसीली ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में बताया गया कि कई दहाइयों से मौजूद कूड़े के पहाड़ों को जदीद और साइंसी तरीकाकार के मुताबिक डंप करके उन पर मिट्टी डाली जा रही है, जिससे माहौलियाती और ज़मीनी आलूदगी के खात्मे में मदद मिल रही है। मंसूबे के बायस इलाके में फैली बदबू, ताफुन और गंदगी में नुमाया कमी आई है और गर्दोनवाह के इलाका मकीनों को बेहतर माहौल मुयसर आ रहा है। सीनियर वज़ीर ने वेस्ट डंप को जदीद सोलर पार्क और अर्बन फॉरेस्ट में तब्दील करने के मनसूबों का भी जायजा लिया गया। जमात इस्लामी की बदल दो निज़ाम मेंबरशिप मुहिम शहर भर में जोरों शोर से जारी है। GI यूथ और शुबा दावत के ज़रिए तमाम बागबानपुरा के मुख्तलिफ बाजारों में डोर टू डोर मेंबरशिप मुहिम का आगाज़ किया गया। अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी एडवोकेट ने मुहिम का इफ्तिताह किया, जबकि सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी लाहौर अजहर बिलाल, नायब अमीर इंजीनियर इखलाक अहमद, अमीर जमात इस्लामी शुमाली लाहौर मियां उस्मान अफजल, GI यूथ की मुकामी क़यादत और कारकुनान भी इस मौके पर मौजूद थे। जमात इस्लामी के रहनुमाओं ने ताजरों, दुकानदारों और शहरियों से मुलाकातें की और उन्हें जमात इस्लामी की मेंबरशिप हासिल करने की दावत दी और मुख्तलिफ बाजारों, चौराहों में
ہینڈ بل تقسیم کیے۔ اس دوران بڑی تعداد میں شہریوں کی ممبرشپ بھی رجسٹر کی گئی۔ تاجروں نے ملک میں جاری موجودہ نظام کے خلاف جماعت اسلامی کا ساتھ دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ لاہور چیمبر میں برآمدات کے فروغ کے لیے اہم تجاویز سمیت ایکسپورٹرز کے مسائل کے حل اور نئے اقدامات کے حوالے سے اہم اجلاس کا انعقاد منعقد ہوا ہے۔ چیئرمین ینگ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن شعیب ایوب اٹالوی نے لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے ایکسپورٹ اور امپورٹ کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے برآمدات کے فروغ اور ایکسپورٹرز کے مسائل کے حل کے لیے اہم تجاویز پیش کی ہیں۔ شعیب ایوب اٹالوی نے حکومت کے حالیہ بجٹ میں برآمدی شعبے کے لیے اقدامات کو سراہا، جن میں سپر ٹیکس کا خاتمہ، فیڈ پر سیلز ٹیکس میں کمی اور ایکسپورٹ ریمیٹنس پر 0.75% رعایت شامل ہے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سائنسز کے تحت پاکستان میں پہلی MOU کے ساتھ ایکسپورٹ مینجمنٹ ڈگری شروع کی جائے گی۔ طلباء نے کپڑوں، فرنیچر اور فن پاروں کے ذریعے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار کیا۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن اینڈ ڈیزائن میں تھیسس ڈسپلے کا انعقاد کیا گیا ہے۔ شرکاء نے بچوں کی کاوشوں کو خوب سراہا۔ جوہر ٹاؤن میں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن اینڈ ڈیزائن میں تھیسس ڈسپلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیٹی پروفیسر نیاز احمد اختر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ وائس چانسلر پروفیسر حنا طیبہ خلیل اور رجسٹرار ڈاکٹر محمد افضل سمیت اساتذہ بھی موجود تھے۔ پروفیسر نیاز احمد نے بچوں کی کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے سیف گارڈ کیا ہے اپنی ہسٹری کو، آرٹ کے ذریعے، ٹیکنالوجی کے ذریعے، کلچر کے ذریعے، کلچر کو سیف گارڈ کیا ہے۔ آپ ڈیفرنٹ پروجیکٹس کو دیکھیں، چاہے وہ جیولری کی فارم میں ہیں یا وہ گارمنٹس کی فارم میں ہیں یا فیشن ڈیزائن کی فارم میں ہیں، ہر طریقے سے یہ ایسی چیز ہے، اگر اس ہال کو آج وزٹ کر لے کوئی انٹرپرینور، یہ سارے پروجیکٹس ہی وہ بائی کر لے۔ ڈسپلے میں طلباء و طالبات اور والدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جہاں فیشن، ٹیکسٹائل، جیولری، فرنیچر، سیرامک اور مرچنڈائز مارکیٹنگ سمیت مختلف شعبوں کے منصوبے پیش کیے گئے۔ بچوں نے نمائش کو محنت کا پھل قرار دیا۔ آج 4 سال کی محنت کے بعد ہم نے جو ہے اپنا کام ڈسپلے کیا ہے اور لوگ آ رہے ہیں ہمارے پاس اور ہمیں بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں اور ہمیں بہت ساری اپرچونیٹیز بھی مل رہی ہیں برانڈس کی طرف سے، وہ ہمیں جابز آفر کر رہے ہیں۔ تو ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے ہمارے انسٹیٹیوٹ کی طرف سے اور ہم اس کو بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ ہم لوگوں نے بہت محنت کی اور آج ہم لوگ وہ جو محنت ہے اس کا پھل دیکھ رہے ہیں ہمیں کس طرح مل رہا ہے، اور پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن اینڈ ڈیزائن نو ڈاؤٹ اس میں ہمیں ورتھ اٹ رہی ہے 4 سال میں، اور جو بچوں کا کام ہے وہ بہت ایکسیپشنل ہے۔ طلباء نے کپڑوں، فرنیچر اور فن پاروں کے ذریعے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار کیا، جبکہ شرکاء نے ان کی محنت کو خوب سراہا، مزید بہتری کے لیے حوصلہ افزائی کی۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں سماجی مسائل کے حل کے لیے ریاضیاتی ماڈلنگ کے قومی مقابلے کا آغاز ہو گیا ہے۔ اعداد و شمار اور ریاضی کے اصولوں کے ذریعے اہم سماجی مسائل کا حل تلاش کرنے کے لیے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے عبدالسلام اسکول آف میتھمیٹیکل سائنسز میں 2 روزہ قومی ریاضیاتی مقابلے کا آغاز ہو گیا ہے۔ بین الاقوامی فنڈ کے تعاون سے منعقد ہونے والے اس ایونٹ کے لیے ملک بھر سے 2100 سے زائد درخواستیں موصول ہوئی تھیں، جن میں سے سخت تعلیمی جائزے کے بعد محض 42 باصلاحیت طلباء کو منتخب کیا گیا۔ مقابلے میں شرکت کے لیے طلباء ملک کے مختلف دور دراز علاقوں بشمول سکردو، مانسہرہ، سکھر اور کراچی سے لاہور پہنچے ہیں، جو ملک کی ممتاز جامعات میں زیر تعلیم ہیں۔ 2 روزہ مقابلے کے دوران طلباء کو 4 مختلف گروپس میں تقسیم کیا گیا ہے، جو تعلیمی، عدم مساوات، سائنس اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں خواتین کی کم شرکت، شہری اور دیہی علاقوں کے فرق اور سماجی شمولیت جیسے اہم موضوعات پر کام کر رہے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی میں کپس ایجوکیشن سسٹم کے زیر اہتمام انٹری ٹیسٹ کریئر سیمینار 2026 کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کا مقصد طلباء کو درست معلومات، مؤثر رہنمائی اور بہتر کریئر کے انتخاب میں مدد فراہم کرنا تھا۔ ٹیسٹ کیریئر سیمینار 2026 کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار پنجاب یونیورسٹی میں کپس ایجوکیشن سسٹم کے زیر اہتمام منعقد ہوا، جس کا مقصد طلباء کو درست معلومات، مؤثر رہنمائی اور بہتر کیریئر کے انتخاب میں مدد فراہم کرنا تھا۔ ماہرین تعلیم نے انٹرمیڈیٹ اور اے لیول کے طلباء کو میڈیکل، کمپیوٹر سائنسز اور انجینئرنگ کے شعبوں میں داخلے، میرٹ اور مواقع سے متعلق آگاہی دی۔ کپس کے مینیجنگ ڈائریکٹر نے طلباء کو انٹری ٹیسٹ کی مؤثر تیاری کے طریقے بھی بتائے، جبکہ ٹاپ یونیورسٹیز میں
داخلے کے چیلنجز سے نمٹنے کے حوالے سے اہم نکات پر روشنی ڈالی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مینیجنگ ڈائریکٹر کپس سلمان مقصود نے کہا کہ مقصد طلبہ کو صرف تیاری نہیں بلکہ درست سمت دینا ہے تاکہ وہ اپنے مستقبل کے بارے میں بہتر فیصلے کر سکیں۔ کپس کی آن لائن کلاسز اب طلبہ کے لیے مزید مثبت ثابت ہو گئیں۔ اسٹوڈنٹس کو کریئر گائیڈنس جو دی گئی ہے، کریئر آپشنز کے حوالے سے بہت ڈیٹیل میں بتایا گیا ہے۔ انٹری ٹیسٹ کی سکسیس کو کیسے آپ نے اچیو کرنا ہے اس کے حوالے سے بہت ڈیٹیلڈ بات ہوئی ہے۔ کریئر آپشنز کے ساتھ ساتھ ہر ٹیسٹ کی بہت ڈیٹیلز میں بات ہوئی ہے، اور کپس نے جو اس کے لیے سولوشن دیا ہے جس میں ہم لوگ کپس کی ٹیچنگ میتھڈالوجی، اس کے ساتھ آن لائن ایکسیس، اس سال ہم لوگ اسمارٹ بکس کا ایک نیا انیشیٹو لے کے آئے ہیں۔ دیٹس اے ویری گڈ انیشیٹو فار دا اسٹوڈنٹس، بڑی اچھی اپرچونٹی ہے۔ ہیڈ آف ایکیڈیمک کاؤنسل علی بٹ اور ڈائریکٹر ایکیڈیمک ڈاکٹر شراز احمد نے کہا کہ کپس ایجوکیشن سسٹم گزشتہ 34 برس سے تعلیمی میدان میں خدمات انجام دے رہا ہے اور طلبہ کی کامیابی کے لیے کوشاں ہے۔ اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ اکثر پیرنٹس کو اور بچوں کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ کتنے مارکس ریکوائرڈ ہے بیسکلی کسی بھی ٹاپ یونیورسٹی تک پہنچنے کے لیے۔ وہ ساری انفارمیشن اس سیمینار میں دی گئی ہے۔ اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی اگر میں کپس کے سسٹم کی بات کروں تو ہم جہاں بچوں کو آن کیمپس ٹیچنگ دے رہے ہیں، پورا پروگرام دے رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ہمارا LMS سسٹم ہے، آن لائن سسٹم ہے، اس پہ بھی بچوں کو ایک کمپلیٹ پروگرام ساتھ ملتا ہے، ایک سپورٹ ملتی ہے۔ MD CAT از دا ریکوائرمنٹ فار ایڈمیشن ان آل میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز، اور اس کے اندر 93% میرٹ یہ پچھلے سالوں میں رہا ہے۔ تو میں ریکمینڈ کروں گا کہ یہ بچے ضرور ان سیشنز کو جوائن کریں، اور کپس کے اندر ان سیشنز کے ساتھ ساتھ ہم نے انٹیگریٹ کیا ہے تمام سسٹم کو ٹیکنالوجی کے ساتھ، LMS کے ساتھ، اپنی بکس کے ساتھ۔ تو آئی ہوپ کہ انشاءاللہ تعالی بچے جب یہ جوائن کریں گے تو ایز پر پریویس ایئرس کپس کی طرح دے ول گیٹ ٹاپ پوزیشنز۔ اس موقع پر طلبہ اور والدین کا کہنا تھا کہ یہ سیمینار ہمارے لیے بہت معلوماتی رہا، ہمیں اپنے کیریئر کے انتخاب میں کافی مدد ملی ہے۔ کافی کچھ انہوں نے سکھایا اور بہت موٹیویشنل اسپیکر ہیں، اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے، جیسے ہم ٹیسٹ میں پرفارم کریں اور جو بھی آگے ہم یونیورسٹیز میں ہم جائیں۔ بہت اچھا تھا سیمینار۔ ہمیں سیکھنے کے لیے بہت کچھ ملا ہے کہ ہم اپنے انٹری ٹیسٹ کو کس طرح سے پرفارم کر سکتے ہیں، اور اپنے کانفیڈنس کو کس طرح سے مینٹین رکھنا ہے، ٹائم کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ یہ اسمارٹ اسٹڈی جو کراتی ہے نا، اور اس سے ٹارگٹ بچے کا اچیو ہو جاتا ہے کہ آپ نے ٹارگیٹڈ اسٹڈی کرنی اور اسمارٹ اسٹڈی کرنی ہے۔ اس سے جو میں نے ادھر سنا ہے، جو طریقہ کار ان کا دیکھا ہے، اس سے مجھے یہ بہت اچھا لگا ہے۔ سیمینار کا مقصد طلبہ کو درست معلومات، مؤثر رہنمائی اور بہتر کیریئر کے انتخاب میں مدد فراہم کرنا تھا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔